بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم ناظرین کرام، آج ہم انشاءاللہ سیکھیں گے دجال کے فتنے سے پناہ مانگنے کی دعا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دعا کو پڑھ کر مسیح الدجال کے فتنے سے پناہ مانگتے تھے. اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر واعوذ بک من عذاب النار واعوذ بک من فتنة المحیا والممات واعوذ بك من شر المسيح الدجال. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر وأعوذ بك من عذاب النار وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات وأعوذ بك من شر المسيح الدجال. إلهي، میں تیری پناہ چاہتا ہوں قبر کے عذاب سے، اور میں تیری پناہ چاہتا ہوں دوزخ کے عذاب سے، اور میں تیری پناہ چاہتا ہوں زندگی اور موت کے فتنے سے، اور تیری پناہ چاہتا ہوں دجال کی شرارت سے.